بسم الله الرحمن الرحيم جنة الفردوس من نكحكم اللهم إني أسألك جنة الفردوس ترجمة اے اللہ میں تجھ سے جنت الفردوس کا سوال کرتا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم اللہ سے سوال کرو تو جنت الفردوس کا سوال کرو کیونکہ وہ جنت کا اعلیٰ و افضل حصہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت میں 100 درجے ہیں, ہر 2 درجوں کے درمیان کا فیصلہ ایسا ہے جیسے زمین اور آسمان کے درمیان کا فیصلہ ہے, اور فردوس اس کا اعلیٰ ترین درجہ ہے, اس سے 4 نہریں نکلتی ہیں اور اس کے اوپر عرش ہے. جب بھی تم اللہ سے سوال کرو تو جنت الفردوس کا سوال کرو. اللہم انی اسألک الجنة الفردوس, اے اللہ ہمیں جنت الفردوس اعلیٰ نصیب عطا فرما. آمین.